الله أكبر الله أكبر. أبو أمامة الباهلي رضي الله تعالى عنه فرماتے ہیں، رأى النبي صلى الله عليه وسلم وأنا أحرك شفتي، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے دیکھا کہ میں جب بیٹھا ہوتا تو میرے ہونٹ حرکت کرتے. پوچھا، یا ابا امامہ بأي شيء تحرك شفتيك، یہ آپ کی ہونٹ حرکت کرتے مجھے نظر آتے ہیں، کیا پڑھتے ہو؟ قال اذکر اللہ، اللہ کے رسول، آپ نے تو فرمایا تھا کہ نجات ملتی اس کو ہے دنیا کی مصیبتوں اور دکھوں اور غموں سے، اور اسی طرح قبر اور حشر سے، جو کثرت سے ذکر کرتا ہے. فرمایا، الا اخبرک باکثر بافضل من ذكرك بالليل والنهار، 24 گھنٹے ذکر کرتے رہو دن اور رات، اس سے بھی اچھا اور اس سے بھی افضل ذکر جو 24 گھنٹوں کے اذکار سے بھی زیادہ اجر کا باعث ہے، زیادہ افضل ہے، میں تمہیں نہ بتا دوں. کہا، اللہ کے رسول، اور کیا چاہیے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم اگر 24 گھنٹے مسلسل ذکر سے بہتر ذکر چاہتے ہو تو تم یہ کلمہ کہہ دیا کرو، سبحان اللہ عدد ما خلق، سبحان اللہ ملء ما خلق، سبحان اللہ عدد ما فی الارض، سبحان اللہ عدد ما خلق، سبحان اللہ ملء ما خلق، سبحان اللہ عدد ما فی الارض، سبحان اللہ ملء ما فی الارض والسماء، سبحان اللہ ما احصى کتابا، سبحان اللہ ملء ما احصى کتابا، سبحان اللہ عدد كل شيء، سبحان اللہ ملء كل شيء. یہ چار کلمات تم پڑھ لو، اجر اتنا ہی ملے گا کہ 24 گھنٹے تم اللہ کے ذکر ہی کرتے رہو.